السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ تو ویلکم ایک نئی ویڈیو میں۔ آج کی میری ویڈیو کا ٹاپک ہے 12 ربیع الاول، جس دن ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے۔ ہم اس ویڈیو کا آغاز درود شریف سے کریں گے۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید۔ صدق اللہ العظیم۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو درود شریف میں تو معذرت اللہ سے بھی اور آپ لوگوں سے بھی۔ تو یہ ہے لاہور، اور لاہور میں ماشاءاللہ 12 ربیع الاول بڑی، ویسے تو پورے پاکستان میں ہی بنایا جاتا ہے، پر یہ گلیاں سجانے کا چھوٹی چھوٹی جو ٹرینڈ میں نے لاہور میں دیکھا، یہ میں نے کراچی میں نہیں دیکھا تھا ابھی تک۔ یہ میری فیوریٹ گلی ہے، یہاں پہ میں جب بھی آتی ہوں میرے ہسبینڈ مجھ سے مذاق بھی کہتے ہیں کہ چلو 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 یہاں سے واپس چلیں پیچھے کی طرف۔ میں کہتی ہوں نہیں، یہ گلی تو مطلب میرے لیے دیکھنا مسٹ ہے، کیونکہ یہ اتنی خوبصورت ہے، اتنی خوبصورت ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اتنی خوبصورت ہستی دنیا میں تشریف لائی تھی اس دن، تو اس کی یاد میں ہم سب لوگ اتنا خوبصورت ڈیکوریشن کرتے ہیں، پورے پاکستان کو بہت خوبصورتی سے سجایا جاتا ہے، لوگ نیاز بانٹتے ہیں، اور سب جو ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پہ انتہائی خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ اور یہ اتنی آزادی سچ مانے تو صرف پاکستان میں ہی ہے اور کہیں بھی نہیں ہے۔ اور یہ ایک گھر تھا جس کو میں نے خاص طور پہ آگے جا کے پرمیشن لے کے شوٹ کیا ہے، کیونکہ اس میں بہت پیارا، یہ دیکھیں یا رسول اللہ، ان لوگوں نے ایک طرح کا لائٹ شو کیا ہوا تھا فیری لائٹ سے، بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ اس میں ان لوگوں نے الگ الگ طرح کی تھیمز رکھے ہوئے تھے، یہ ایک ایک لڑی ہے لائٹس کی، فیری لائٹس کی ایک ایک لڑی ہے، جس میں اس طرح سیکوینس میں جب وہ چلتی ہے تو ایک پورا پراپر کلرفل سا ڈیزائن بنتا ہے، اتنا خوبصورت لگتا ہے کہ دل چاہتا ہے سڑک پہ کھڑے ہو کے گھنٹوں اس کو دیکھتے ہی رہو۔ یہ پیچھے وہ والی سڑک ختم ہو رہی ہے جو مجھے بہت پسند ہے، اور آگے یہ بہت پیارا تھا۔ یہ ایک گھر ہے، بہت خوبصورتی سے سجا ہوا تھا۔ اس کے باہر آئس کریم بھی بیچ رہے تھے، یہ میں نے آئس کریم لی۔ اور ایک مجھے کتلمبا، یہ کتلمبا، کتلمبا بہت مزے کا تھا یار، میں نے کراچی میں کبھی کتلمبا نہیں کھایا، مجھے یہاں فرسٹ ٹائم میں نے ٹرائی کیا، بہت ہی مزے کا تھا۔ اور یہ اچھرے کی گلیاں جو بہت خوبصورتی سے سجائی گئی ہیں، اور کبھی اگر لاہور وزٹ ہو تو 12 ربیع الاول کے مہینے میں ہو، میں ربیع الاول کے مہینے میں ہو تو ضرور آ کے دیکھیں گا۔ اور آج کا ولاگ چھوٹا سا ہی تھا، بس اتنا سا تھا، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔